اور امہ پتن اللہ تعالیٰ حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم علیہ صلات و سلام ونان وی کرو تھی تعمیر اخ گھر اخ نشاندہی فلن جائے اتن تعمیر کر اللہ تعالیٰ سن گھر ات ناؤ خانہ کعبہ ات ناؤ بیت اللہ یہ رب سن گھر یہ رب سن مکان یہ رب سن دین ات تھو یہ ناؤ یہود کر سوال ات یہود دپن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سات قبلہ اول اس مسجد الاقصا اس مسلمانن ہن گڈن قبلہ اللہ تعالی کرن اس رات یہود اس پام دیوان اد تو ایت سائن سی قبلہ اس کن کہ یہود تس ٹوک نہیں پڑن اے تو ایت سائن سی قبلہ اس کن پڑن نماز تو ایت پڑن سائن سی قبلہ اس کن نماز ایو پتہ لگا ایم شن پنس دین اس پر بھروسہ یہ اس اللہ تعالی اس اشار دین یہودن اے یہود بھائیو اے عیسائی بھائیو یہ نو مذہب کی نو دین کی یہ سی دین اس حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سن دین ات متعلق اللہ تعالیٰ مکان ابراہیم یہود و نصارا اے عیسائیو اے یہودیو حضرت ابراہیم نو اس عیسائی نو اس نصرین نو اس یہود حضرت ابراہیم اس حنیفی دینس پہ یکرو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام یہ پیغام دیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد الاقصا کن قبلس کن نماز پڑھنا وز دوپن اس ہسا تھی دینس پہ یت پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام یہ سی دین اس دین ہیت آو حضرت موسیٰ یہ سی دین اس دین ہیت آو حضرت سلیمان یہ سی دین اس دین ہیت آو حضرت حضرت سلیمان حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام حضرت نوح سنز دعوت تی یہی حضرت آدم سنز دعوت تی یہی آدم بب سن پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن پہ آج تام یہ سی دین اس ہیت آو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام مکان ابراہیم نصارا یہود و نصارا ابراہیم نش یہود نش نصرین ابراہیمک ریلیجن پانے کنٹروورسی ات پہ دپن ہے ہم سنس قبلس کن نماز پڑھن امیک مطلب گو مسجد الاقصا گوڑ بنم امیک مطلب گو بیت المقدس ونکس فلسطینس من یہ ہسا گوڑ بنم اللہ تعالیٰ ونان دپان ما ونو بیت المقدس قبلہ اول یہ غلط فہمی مسلمان قبلہ اول بیت المقدس مسلمان ہند قبلہ اول بیت المقدس کی بلکہ امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس گوڑ قبلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سی امت گوڑن قبلہ بیت المقدس مگر مسلمان ہند قبلہ گوڑ بیت المقدس اتھ متعلق ونان اللہ تعالیٰ قرآن من ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکہ دپان اللہ تعالیٰ نا بیت المقدس تہد قبلہ گوڑن بیت المقدس مسلمان ہند قبلہ اول بلکہ قبلہ اول سی خانہ کعب اس تعمیر کر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اما خانہ کعب کر آو تعمیر کرنے خانہ کعب کر آو تعمیر کرنے فرموک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز خانہ کعب کر آو تعمیر کرنے اتنس تہ مسلمان تو یہودن پانوے کنٹروورسی یہود دپان گوڑ آو بناونا بیت المقدس اد و خانہ کعبس تم انکار کر دپان یہ بنو نا سن فادرن ابراہیم تم ونان ابراہیم اس اور فادر تم ونان سن فادرن بنو نا یہ خانہ کعبہ یہ بنو یمو پانے یہ حسد یہ بغض حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام یل تعمیر کر خانہ کعبہ دراصل یہ خانہ کعبہ چلن آمت حضرت آدم سند وقت پہ حضرت آدم سند وقت پہ آو خانہ کعبہ امی بشارت دون قیامت امی بشارت دون حدیث صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ونی واز مسجد اقصا بیت اللہ اس خانہ کعبہ کوزا پانوے ڈفرنس تعمیرس مز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دو بیت اللہ تو بیت المقدس پانوے تعمیرس مجھ ڈفرنس ثتجی دہ یہ حدیث حدیثن انکار کر دپان ہے یہ اپوز یہ حدیث اپوز نعوذ باللہ ریزن دپان ہے خانہ کعبہ یم سات تعمیر کر حضرت ابراہیم تت پہ حضرت سلیمان تم زن بنو خانہ کعبہ تقریباً ترے ساس وری ڈفرنس یم زن بیت المقدس بنو حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام یہ زن ٹیمپل ماؤنٹ ونان عیسائی تو یہود یہ ٹیمپل ماؤنٹ ہسا بنو حضرت سلیمان حضرت سلیمان تو ہمس پانوے ترے ساس وری ڈفرنس تیل کت گو بیت اللہ تہوار ڈفرنس ثتجی دہ صحیح حدیث من فرمو رسول اللہ بلکہ ات دون جواب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علماء دپان دپان یت پٹھن خانہ کعبہ بنو حضرت آدم
حضرت آدمن اتھ پٹھ خانہ کعب بنو اتھے پٹھ بنو بیت اللہ تہ حضرت آدم سے